अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप लोगों में से शायद ये कुछ जानते हो और आप लोगों ने ये इस बात का नोटिस किया हो कि आजकल जब भी यूट्यूब खोलें तो हर तरफ एक शोर और एक हंगामा और चीखो पुकार सुनाई देती है। और इसकी वजह है सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा सलमान, जिन्हें MBS कहा जाता है, यानी मोहम्मद बिन सलमान, जिन्होंने तबलीगी जमातों की सऊदी अरब में दाखिले और तबलीग पर पाबंदी आयद कर दी है। इस पाबंदी पर पाकिस्तान में तो ज़रा धीमा धीमा सा, मगर इंडिया में खूब ज़ोर शोर से वावेला मचाया जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर जमातों का ताल्लुक भी इंडिया से ही है। मुझे यहाँ पर MBS के अहकामात पर कोई बात नहीं करनी है, क्योंकि ये एक अलग मौजू है। मैं बादशाहत के ख़िलाफ़ हूँ, और वो जिस तरह से यानी MBS जिस तरह से इस्लाहात कर रहे हैं, उनमें से बहुत से मुस्बत इक़दामात हैं, लेकिन वो जिस तरह से ये सब कुछ कर रहे हैं, मैं उससे मुत्तफ़िक़ नहीं। और मैं ये समझती हूँ कि ऐसे फ़ैसले किसी फ़र्द वाहिद को नहीं करने चाहिए, और वो भी ऐसी सूरत में जबकि आप 50-60 बरसों से तो तेल के पर्दे में कट्टर वहाबियत बरामद करते रहे, और जब तेल की दौलत ख़त्म होने को आ रही है तो आप छलांग मारकर बिसात की बिल्कुल दूसरी जानिब जा पहुँचे हैं। मुझे इस बात पर भी थोड़ी सी हैरत हुई कि सऊदी अरब जैसे इस्लामी मुल्क में भला इन तबलीगी जमातों का क्या काम है, क्योंकि सऊदी अरब में तो ऐसे ख़ानदान रहते हैं जो कई कई सदियों से मुसलमान हैं। तो क्या वो ख़ानदान अपने बच्चों को जो इस्लाम की तालीमात हैं वो आगे नहीं मुंतकिल कर रहे हैं? और जबकि सऊदी अरब जो है वही मरकज़ है पूरे इस्लाम का, और आप लोग आजकल तो खैर ज़रा मुख्तलिफ हालात हैं, लेकिन आम हालात में खाना काबा के गिर्द तवाफ़ करने वालों का एक मजमा होता है। वहाँ पर नमाज के औकात में कारोबार बंद कर दिया जाता है। ऐसे मुल्क में तबलीगी जमातों का भला क्या काम होता है? बहरहाल, जब तक इन तबलीगी जमातों के मफादात पर कोई ज़रब नहीं पड़ी थी, उस वक्त तो सऊदी अरब की बादशाहत भी नज़र नहीं आ रही थी। क्या वहाँ पर जिस तरह से तेल की दौलत को शाही ख़ानदान अपनी दौलत समझता रहा, क्या वहाँ जिस तरह से मुखालिफिन की ज़बाबंदी होती रही, औरतों पे जिस तरह से पाबंदियाँ आयद की जाती रहीं, मज़हब के नाम पर ही उन्हें मजहबी फ़राइज़ अदा करने से रोका जाता रहा। शायद आप लोग ये जानते हों कि औरतों को उम्रा और हज करने की इजाज़त नहीं थी जब तक कि उनके साथ कोई मर्द ना हो। न जाने कितनी औरतें इसी वजह से महरूम रह गई होंगी, गो कि अब इसकी इजाज़त हो गई है। और ये भी कि वहाँ पर एक सदी से जो बादशाहत है वो विरासत में चल रही थी, और जो बादशाह सलामत थे उनके कितने हरम हैं और कितनी कितनी वो शादियां करते हैं। चले, शादियां तो इस्लाम में बहुत राइज हैं, लेकिन कितने कितने हरम उन्होंने रखे हुए हैं। लेकिन कभी भी इस पर तो कोई बात नहीं हुई, इस पर तो कोई आवाज़ नहीं उठी। क्या ये सब कुछ कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो रहा था? एक मौसीकी का शो क्या हो गया कि एक क़यामत आ गई। अब आपको सऊदी अरब की तारीख़ भी याद आ गई। इसी तरह उलमाए हिंद में से एक मौलाना साहब क्या कह रहे हैं, ज़रा सुनिए। तारीख पढ़िए पहले, सऊदीया वजूद कहाँ से हुआ, सऊदीया आया कब से। मैं खोलना नहीं चाहता, मैं बात करना नहीं चाहता आपके सामने, मुझे उससे कोई बहस भी नहीं है। वो कौन है, क्या है, कहाँ से आए, मुझे उससे कोई बहस नहीं करनी है। मैं सिर्फ ये बात कह रहा हूं कि बास लोग अकीदत में, अंधी अकीदत में इतने मुब्तला हैं कि वो जो भी कर दें वो सही है, जो भी कर दें गलत नहीं हो सकता। दलील ये है कि साहब कुरान और हदीस वहां नाजिल हुआ, कुरान और हदीस वहां नाजिल हुआ। इसके बाद यही मौलाना ये फरमाते हैं अपने इसी खिताब में कि अवाम इस्लाम और उलमा से इसलिए दूर होते जा रहे हैं कि यहाँ पर फतवों का कारोबार अपने उरूज पर है, और इसमें कोई शक भी नहीं। यहाँ तक कि दो ऐसे वाक़यात हुए, एक यहाँ पर हिंदुस्तान में, ये इसी में उत्तर प्रदेश में, और एक पाकिस्तान के सूबे पंजाब के एक शहर चिनियॉट के करीब,
کہ جن لوگوں نے ایک مختلف اپنے فرقے کی نماز جنازہ میں شرکت کی تھی ان کے بارے میں ان سے علماء نے یہ کہا کہ آپ کا جو نکاح ہے وہ ساقط ہو گیا، اب آپ دوبارہ نکاح کروائیے، کیونکہ آپ نے ایک مختلف فرقے کے نماز جنازہ میں شرکت کی اور ان کی تدفین میں شرکت کی، یہاں تک ہو چکا ہے۔ تو مولانا صاحب کچھ غلط تو نہیں کہہ رہے؟ اور ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ جو توحید پرستے ہیں وہ بدعت کا لفظ بولنا نہیں آتا، فیصلہ کرتے بدعتی، اور وہ جو فاتحہ درود والے ہیں وہ ان لوگوں کو کافر اور مشرک کہتے ہیں۔ کیا کفر اتنا آسان ہے؟ کیا شرک اتنا آسان ہے؟ کیا نبی کی دعوت اسی لیے ہوئی؟ کیا نبی اسی کام کے لیے دنیا میں بھیجے گئے؟ حتی الامکان میرے بھائیوں یہ فیصلہ عوام کا نہیں ہے، میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، کفر کا شرک کا فیصلہ صادر کرنا عوام کا کام نہیں ہے، یہ کام علماء کا ہے۔ کسی کے کفر اور شرک کا فیصلہ جب تک چیزیں سامنے نہ آئیں اس وقت تک کفر کا فتویٰ نہیں دیا جاتا، بلکہ فقہ کے اصولوں میں سے حتی الامکان جہاں تک ممکن ہو سکے ایک مسلمان آدمی کو کفر سے بچانا چاہیے، ایک مسلمان آدمی کو شرک سے بچانا چاہیے۔ اس کی بات اگر اسلام کے خلاف ہو رہی ہے تو جہاں تک ہو سکے تعویل کرنی چاہیے، یہ اسلامی اصولوں میں سے ہے۔ یہاں تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ منبر بیٹھے انہیں کافر، وہاں بیٹھا انہیں مشرک، انہیں بیٹھا انہیں کافر۔ ہم لوگوں کا مزاج تو آج کل یہ بن چکا ہے، فتوے صادر کرنا، فیصلے کر دینا، اور خاص طور پر شرک اور بت پرستی کے فیصلے کرنا تو آج کل بڑا آسان ہو گیا۔ لیکن کیا اس کے ذمہ دار آپ ہی لوگ نہیں ہیں؟ آپ ذرا اپنے اسی خطاب میں غور فرمائیے کہ آپ نے ایک اتنے بڑے اداکار سلمان خان کو بڑے اطمینان سے کافر قرار دے دیا، جس کے اصولوں پہ یہ بات لکھی گئی تھی کہ یہاں اسلام پر عمل ہوگا، یہاں اسلام کی تعلیمات پر عمل ہوگا، اور اب حال دیکھ لیں، ایسوں کو بلایا گیا صرف اسلام کے نام پر، جس کے اسلام ہونے پر جس کے کافر ہونے پر کوئی شک و شبہ نہیں، جس کے گھر میں باضابطہ گنیش کی پوجا کی جاتی ہو، وہ نام کا اگر مسلمان نام رکھ لے تو کیا مسلمان باقی رہے گا؟ صرف ایک فلمی انڈسٹری سے مسلمان آدمی کو بلایا گیا صرف نام کی وجہ سے، اور اس نے مملکت عربیہ کے اندر جا کر اعلان کیا کہ صاحب یہاں میری خواہش ہے کہ فلم بندی کی جائے۔ جس مملکت سعودیہ نے بدعات کو مٹانے کے واسطے آثار نبی کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے، وہاں باضابطہ اس کے ہاتھ کا نشان بنا کر دیوار پہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ہے وہ سعودیہ کا حال۔ تو مولانا کیا آپ نے خود اس بات کی تصدیق کی تھی کہ سلمان خان کے گھر میں گنیش جی کی پوجا کون کرتا ہے؟ کیا معلوم کہ ان کے گھر میں ان کے ملازمین میں سے کوئی یا ان کے دوست احباب میں سے کوئی گنیش جی کی پوجا کرتا ہو، لیکن آپ نے وہ پورا الزام سلمان خان پر رکھ کر ان کو ایک دم سے کافر قرار دے دیا۔ تو یہاں پر کیا آپ کے جو قول اور فعل ہے اس میں تضاد نظر نہیں آ رہا؟ اسلام میں اس کے لیے ایک بہت واضح لفظ استعمال ہوا ہے جسے کہتے ہیں منافقت۔ تبلیغی جماعت کے ہی ایک اور محترم فرماتے ہیں، ہم متحدہ طور پر یکجا اٹھ کر کھڑے ہونے کی کوشش کریں گے، اور میں جماعت تبلیغ کے سربراہان سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا ایک ڈیلیگیٹ، وہی نہیں بلکہ متحدہ سارے کے سارے مسالک کا ایک ڈیلیگیٹ لے کر سعودی سفیر کے ہم حضور میں جائیں اور ان سے ہمارے جذبات کا اظہار کریں تاکہ یہ بات ان تک پہنچ سکے۔ بالکل درست کہا آپ نے مولانا صاحب، اپنی بات آگے ضرور پہنچائیے اور پہنچانی چاہیے، لیکن دو نکتے ہیں۔ اولاً تو یہ کہ آپ اس امت واحدہ کو کہاں سے لائیں گے جسے آپ لوگ 14 صدیوں قبل ہی منتشر کر چکے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ کیا بادشاہ سلامت آپ کی بات سنیں گے؟ کیا آپ لوگوں نے کبھی ایسی حکومت کے لیے آواز اٹھائی جو عوام میں سے ہو؟ آپ کے نظریات میں تو جمہوریت کا سرے سے وجود ہی نہیں ہے۔ 58 اسلامی ملکوں میں سے چند ایک ملکوں کو چھوڑ کر جہاں پر جمہوریتیں ہیں، باقی ملکوں میں مطلق العنان حکومتیں قائم ہیں، جہاں کے فرما روا
صرف اپنے احکامات اور فرمان عوام پر رعایا پر نافذ کرتے ہیں، ان کی بات نہیں سنتے ہیں۔ تو علماء کرام جو اسلام کو، اسلامی دنیا کو اس وقت جو مسائل درپیش ہیں، اس کے ذمہ دار آپ ہی لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کو، مذہب اسلام کو، اس دین کو جو دین فطرت تھا، اس کو فصیلوں میں بند کر کے رکھا ہے۔ اب صرف تنقید کرنے کے بجائے جو ولی عہد شہزادہ سلمان ہیں، جو مثبت اقدامات کر رہے ہیں، ان کی تعریف بھی ضرور کیجیے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔